अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके अरबी के असबाक की तरतीब चल रही होगी। आज का हमारा सबक अद्दर्सुत्तासिअ वस्सित्तून, ये 69 नंबर सबक है। पिछले सबक में हमने वज़ू का तरीक़ा अरबी में कैसे बताते हैं कि वज़ू यूँ किया जाएगा, मुंह धोना, हाथों का धोना, कोहनियों तक सर का मसा करना और इसी तरह पाँव को धोना, और ये सारी चीज़ें हमने ज़िक्र की थी। और पिछले सबक में कुछ कलिमात जदीदा जो सबक में ज़िक्र हुए थे उनका भी हमने तज़किरा किया था। और आज के सबक में हम उसी वज़ू से मुताल्लिक़ा जो सबक था उसकी तदरीबात और उसकी एक्सरसाइज और मशक़ों को ज़िक्र करेंगे कि कैसे वज़ू की मशक़ों में हम इसको बार बार दोबारा दोहरा कर सीख सकते हैं। तो आइए आज के सबक की तरफ। ये देखिए तदरीबात का मतलब होता है मशक़ें या एक्सरसाइज। तदरीबुल अव्वल, सबसे पहली तदरीब का मतलब होता है मशक़। क़ाम बकरुन, बकर खड़ा हुआ, वक़ामत फ़ातिमतु, और फ़ातिमा भी खड़ी हुई। असमिअतल आज़ान, आपने किसी से पूछना हो क्या क्या आपने अज़ान सुनी है, तो आप पूछेंगे असमिअतल आज़ान, नअम समिअतु, नअम समिअतु। वक़फ़ बकरुन, बकर खड़ा हुआ, व वक़फ़त फ़ातिमतु, और फ़ातिमा खड़ी हुई। वक़फ़त फ़ातिमतु कि फ़ातिमा भी खड़ी हुई, ये मुअन्नस के लिए यूं इस्तेमाल करेंगे। अशरिबतल मा, क्या आपने पानी पिया है। अशरिबतल मा, क्या आपने पानी पिया है। नअम शरिबतु, नअम शरिबतु। कतब बकरुन, बकर ने लिखा। व कतबत फ़ातिमतु, और फ़ातिमा ने भी लिखा, फ़ातिमा ने लिखा। अकतबत दर्सा, क्या आपने सबक लिखा है। नअम कतबतु, नअम कतबतु। किसी से पूछना हो कि आपने सबक लिखा है तो बोलेंगे अकतबत दर्सा। किसी से पूछना हो आपने हिवार लिखा है, अकतबतल हिवार, क्या आपने मजमून लिखा है। अकतबतल मकाला, या मजमून। क़रअ सईदुन, सईद ने पढ़ा। व क़रअत फ़ातिमतु, और फ़ातिमा ने भी पढ़ा। अतवज़्ज़अतल आना, अतवज़्ज़अत अल आना, क्या आपने अभी वज़ू किया है। नअम तवज़्ज़अतु, जी हाँ मैंने वज़ू किया है। तवज़्ज़अल अबु, वालिद ने वज़ू किया। व तवज़्ज़अत अल उम्मु, और वालिदा ने वज़ू किया। अग़सलत यदक, आप खाना खाने बैठे हैं तो आप अपने बेटे को पूछना चाहते हैं कि आपने हाथ धोए हैं, क्योंकि हाथ धोकर खाना खाना सुन्नत है। तो आप उससे पूछते हैं अग़सलत यदक या इब्नी, ए बेटे क्या आपने अपने हाथों को धोया है। तो वो कहता है नाम गसलतु, मैंने धोया है। अगसलत यदक या अखी, क्या आपने अपने हाथ धोए हैं ए भाई। ए भाई। अगसलत यदक या अम्मी, ए मेरे चचा आपने हाथ धोए हैं। तो मुख्तलिफ अंदाज से इसको आप तब्दील कर सकते हैं। क़ाम बकरुन, बकर खड़ा हुआ। वक़ामत फ़ातिमतु, और फ़ातिमा भी खड़ी हुई। अमसहता, ये यहाँ पर जज़म होनी चाहिए। अमसहता रअसक, क्या आपने सर का मसा किया है। अमसहता रअसक, क्या आपने सर का मसा किया है। नअम मसहतु, जी हाँ मैंने मसा किया है। आगे इसी तरह दरस बकरुन, बकर ने पढ़ा। व दरसत ज़ैनबु, और ज़ैनब ने भी पढ़ा। ये मुज़क्कर के लिए दरस आएगा और मुअन्नस के लिए दरसत आएगा। इसी तरह काम आएगा तो कामत आएगा। अबदअतल वज़ूअ, क्या आपने वज़ू शुरू कर लिया है। तो जवाब आएगा नअम बदअतु। अबदअतल वज़ूअ या इब्नी, क्या आपने वज़ू शुरू कर लिया है ए बेटे। नअम बदअतु, जी हाँ मैंने शुरू कर लिया है। जलस सईदुन, सईद बैठा। व जलसत खदीजतु, और खदीजा भी बैठी, यानी खदीजा बैठी। सईद बैठा, खदीजा बैठी। अक़रअतल किताबा, अक़रअतल किताबा, क्या आपने किताब पढ़ी है। नअम क़रअतु। अक़रअतल किताबा या इब्नी, ए बेटा आपने किताब पढ़ी है। नअम क़रअतु, जी हाँ मैंने पढ़ी है। शरिबल वलदु, लड़के ने पिया। व शरिबत अल बिन्तु, और बेटी ने पिया। तो लड़के ने पिया उसके लिए शरीबा, और लड़की ने पिया उसके लिए शरीबत। असमिअतल आज़ान, क्या आपने अज़ान सुनी है। नअम समिअतु, जी हाँ मैंने
سنی ہے. اگلی تدریب سے پہلے ہم اس کو ایک مرتبہ دوبارہ دہرا دیتے ہیں. بہت مفید اور بہت اہم جملے ہیں, اس لیے ان کو بڑے اہتمام سے اور بڑی احتیاط سے دیکھنا ہے. التدریب الاول ہے قام بکر. دیکھیے قام اور قامت. قام بکر, قام خالد, قام احمد, قامت فاطمہ. سمعت الاذان, کیا آپ نے اذان سنی ہے؟ نعم سمعت. نعم سمعت الاذان. کوئی آپ کو کہتا ہے نماز کا وقت ہو گیا, چلیے نماز کے لیے, تو آپ اس سے پوچھنا چاہتے ہیں کیا آپ نے اذان سنی ہے, تو آپ کہیں گے اسمعت الاذان, کیا آپ نے اذان سنی ہے؟ تو آگے جواب میں کیا کہے گا؟ جی ہاں میں نے سنی ہے. وقف بکر, بکر کھڑا ہوا. ووقفت فاطمہ, اور فاطمہ بھی کھڑی ہوئی. اشربت الماء, کیا آپ نے پانی پیا؟ نعم شربت. نعم شربت. کتب بکر, بکر نے لکھا. وکتبت فاطمہ, وکتبت فاطمہ, اور فاطمہ نے لکھا. اکتبت الدرس, کیا آپ نے سبق لکھا ہے؟ نعم کتبت. اکتبت الدرس. اکتبت الحوار. اکتبت القرآن. اکتبت السورة, کیا آپ نے سورت لکھی ہے؟ قرأ سعید, سعید نے پڑھا. وقرأت فاطمة, اور فاطمہ نے پڑھا. اتوضأت الآن, کیا آپ نے ابھی وضو کیا ہے؟ نعم توضأت. نعم توضأت. توضأ الأب, والد نے وضو کیا. وتوضأت الأم, اور والدہ نے وضو کیا, اور والدہ نے وضو کیا. اغسلت يدك, اغسلت يدك, کیا آپ نے اپنا ہاتھ دھوئے ہیں؟ نعم غسلت, جی ہاں میں نے دھوئے ہیں. قام بکر وقامت فاطمہ, بکر کھڑا ہوا اور فاطمہ کھڑی ہوئی. امسحت رأسک, امسحت رأسک, کیا آپ نے سر کا مسح کیا ہے؟ مثال کے طور پر نا آپ شروع سے شروع کریں. اغسلت وجہک, کیا آپ نے اپنا چہرہ دھویا ہے؟ اغسلت یدک, کیا آپ نے اپنے ہاتھ دھوئے ہیں؟ اغسلت رجلک, کیا آپ نے اپنے پاؤں دھوئے ہیں؟ یہ وضو میں ہم ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں. تو امسحت رأسک, کیا آپ نے سر کا مسح کیا ہے؟ نعم مسحت, جی ہاں میں نے سر کا مسح کیا ہے. درس بکر, بکر نے پڑھا. ودرست زینب, اور زینب نے بھی پڑھا. ابدأت الوضوء, کیا آپ نے وضو شروع کیا ہے؟ نعم بدأت. ابدأت الوضوء, کیا آپ نے وضو شروع کیا؟ نعم بدأت. ابدأت الوضوء, کیا آپ نے وضو شروع کیا؟ نعم بدأت. جلس سعید, سعید بیٹھا. وجلست خدیجۃ, اور خدیجہ بیٹھی. اقرأت الکتاب, یہاں آپ بدل سکتے ہیں. اقرأت القرآن. اقرأت ذلك الکتاب, کیا آپ نے وہ والی کتاب پڑھی ہے؟ نعم قرأت. شرب الولد, عفوا شرب الولد, لڑکے نے پیا. یہ دیکھیے مذکر کے لیے شریبہ آئے گا, جلس آئے گا, درس آئے گا, لیکن مؤنث کے لیے یہ آخر میں تا ساکن آتی ہے. شرب الولد, لڑکے نے پیا. وشربت البنت, اور بیٹی نے پیا, مؤنث نے. اسمعت الاذان, نعم سمعت, کیا آپ نے اذان سنی ہے؟ تو آگے سے کہتا ہے نعم سمعت. تو آپ اس کو بدل سکتے ہیں. اسمعت القرآن, کیا آپ نے قرآن سنا ہے؟ اسمعت المدرس, کیا آپ نے استاد کو سنا ہے؟ اسمعت الاب, کیا آپ نے والد کو سنا ہے؟ اسمعت الاخ, یعنی کیا آپ نے بھائی کو سنا ہے؟ اسمعت اخاک, کیا آپ نے اپنے بھائی کو سنا ہے؟ جب ہم اپنے بھائی کو لگائیں گے تو یوں ترتیب سے بدل جائے گا. اسمعت القرآن, اسمعت الاذان, اسمعت القرآن. تو جو کچھ بھی آپ اس طرح سے, کیا آپ نے وہ سنا؟ اسمعت ما اقول, یہ بھی کہہ سکتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں وہ آپ نے سنا ہے. اسمعت ما اقول, کیا جو میں کہہ رہا ہوں وہ آپ نے سنا ہے. تو اس ترتیب کے ساتھ یہ والا ہم اس سبق کو مکمل کرتے ہیں. دیکھیے آگے التدریب الثانی ہے. اس میں یہ لام میم نون اور ان کے لکھنے کا طریقہ اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ. پھر التدریب الثالث ہے, یہاں پر پھر وہی پرانی ترتیب جو ہے اسی مشق کے ساتھ. التدریب الثالث میں اقرا, اقرا پڑھیے, اقرا پڑھیے. اس میں بھی زا اور وا, زا اور وا, ان دونوں کے اندر فرق ظاہر کر رہے ہیں. ظاہر ظاہر, میرے ساتھ ذرا پڑھتے رہیے, اس سے پروننسیشن اور ادائیگی بہت اچھی ہوگی. زلا ولا,
مظاہر مظاہر، تو اس کو تھوڑا ہیوی پڑھنا ہے، یعنی موٹا کر کے پڑھنا ہے. عظیمتن عظیمتن، حز فض فز فض فز فض. ظہور ظہور، تو ضا اور زا ان دونوں کے درمیان میں فرق آنا چاہیے. التدریب الرابع میں انہوں نے کچھ آگے سوالات ذکر کیے ہوئے ہیں، ان کے جوابات ہم نے دینے ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی اگلے سبق میں ذکر کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.